بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک دانا سے کسی نے پوچھا، میں بہت پریشان ہوں، کوئی حل بتائیے۔ دانا نے جواب دیا، مصیبت پر پریشان ہونا انسان کے انسان ہونے کی دلیل ہے، مگر ہر وقت پریشان رہنا اللہ پر توقع نہ کرنے کی دلیل ہے۔ اس لیے پریشانی کو روگ نہ بناؤ، ہمیشہ کامیاب رہو گے۔ سبحان اللہ۔